بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون. صدق الله، صدق الله العظيم. محترم حضرات، اللہ کو جو سب سے زیادہ ناپسندیدہ چیز ہے وہ ظلم ہے. ظلم کئی طرح کا ہوتا ہے. ایک ظلم ہے اللہ کی سلسلے میں کہ بندہ اپنے خالق اور اپنے رازق اور اپنے مالک کو چھوڑ کر کسی اور کی عبادت کرے اور اس کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرائے، یہ بھی بہت بڑا ظلم ہے. ان الشرک لظلم عظیم. شرک کرنا، اللہ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرانا، یہ بہت بڑا ظلم ہے. اس ظلم کو کل قیامت کے دن بخشا نہیں جائے گا، معاف نہیں کیا جائے گا. دوسرا ظلم ہے، انسان اپنی ذات پر اور اپنے نفس پر ظلم کرتا ہے اور اپنے آپ کو کامیابیوں سے اور ہر طرح کی کامرانیوں سے محروم رکھتا ہے، اللہ کے دین سے اپنے کو دور رکھتا ہے. یہ بھی انسان کا اپنی ذات پر ظلم ہے. یہ ظلم کل قیامت کے دن بخشا جا سکتا ہے. یغفر لمن یشاء ویعذب من یشاء. جس کے لیے اللہ چاہے گا بخشے گا اور جس کو چاہے گا عذاب دے گا. تیسرا ظلم ہے جو ایک انسان دوسرے انسان پر کرتا ہے، کسی کے مال کو چھینتا ہے، کسی کی عزت اور آبرو کو پامال کرتا ہے، کسی کی جان پر حملہ کرتا ہے. یہ وہ مظالم ہے جو کل قیامت کے دن جس کا بدلہ دلایا جائے گا. یہاں تک حدیث میں آیا ہے کہ سینگ والی بکری، اگر اس دنیا میں بے سینگ کی بکری کو ستایا ہے اور اپنی سینگ اسے ماری ہے تو اس کو بھی بدلہ دلایا جائے گا. بے سینگ والی بکری کو اس کا بدلہ دلایا جائے گا اور سینگ والی بکری سے بدلہ لیا جائے گا. ظلم کسی پر جائز نہیں ہے. نہ پرندے پر آپ ظلم کر سکتے ہیں اور نہ کسی جانور پر آپ ظلم کر سکتے ہیں اور نہ کسی مسلمان اور غیر مسلمان پر آپ ظلم کر سکتے ہیں. اللہ کا ارشاد حدیث قدسی ہے، انی حرمت الظلم علی نفسی، میں نے اپنی ذات پر ظلم کو حرام قرار دیا ہے. وما اللہ یرید ظلما للعباد. اللہ اپنے بندوں پر ظلم کرنا پسند نہیں کرتا. وما کان اللہ لیظلمہم ولکن کانوا انفسہم یظلمون. جن قوموں کو اللہ نے ہلاک کیا، برباد کیا، یہ ان کی ناشکری اور ان کی نافرمانی اور ان کی طغیانی کی بنیاد پر ہوا ہے. اللہ نے ان پر ظلم کرنا نہیں چاہا. ما يفعل الله بعذابكم ان شكرتم وآمنتم. اللہ تمہیں کیوں عذاب میں ڈالے گا اگر تم اللہ کے شکر گزار، اطاعت گزار بندے بن کر اس دنیا میں زندگی گزاریں گے.
تو پھر اللہ کسی طرح کا عذاب اپنے بندوں کو نہیں دے گا. ما يفعل الله بعذابكم ان شكرتم وآمنتم, شکر گزاری اور ایمانداری کی زندگی تمہاری ہوگی تو پھر اللہ کسی کو عذاب نہیں دے گا. تو انی حرمت الظلم علی نفسی, میں نے اپنی ذات پر ظلم کو حرام قرار دیا. وجعلته بینکم محرما, تمہارے درمیان بھی میں نے ظلم کو حرام اور ناجائز قرار دیا. فلا تظالموا, تم آپس میں ایک دوسرے پر ظلم مت کرو. اسی لیے چوری حرام قرار دی گئی, یہ ظلم ہے. زنا حرام قرار دیا گیا, یہ ظلم ہے. رشوت حرام قرار دی گئی, ظلم ہے. ربا اور سود کو حرام قرار دیا گیا, ظلم ہے. جہاں جہاں بھی ظلم کے مظاہر پائے جاتے ہیں ان تمام چیزوں کو حرام قرار دیا گیا شریعت میں, اور اعلان کیا گیا لا ضرر ولا ضرار, نہ کوئی کسی کو تکلیف پہنچائے اور نہ کسی سے تکلیف اور نقصان اٹھائے. دونوں شکلیں نہیں ہے, کوئی آپ کو مار رہا ہے, کوئی آپ کا پیچھا کر رہا ہے, آپ مار کھاتے جائیں, ایسا بھی نہیں ہے. ظالم کو ظلم سے روکنا اور مظلوم کی حمایت اور نصرت کرنا, یہ ایمان ہے, یہ اسلام ہے. انصر اخاک ظالما او مظلوما, اپنے بھائی کی تم مدد کرو, خواہ تمہارا بھائی ظالم ہو یا مظلوم ہو. صحابہ کو تعجب ہوا, مظلوم کی حمایت اور مظلوم کی نصرت اور مظلوم کی مدد تو سمجھ میں آنے والی بات ہے, ظالم کی کیا مدد کی جائے. آپ نے فرمایا ظالم کو ظلم سے ہٹایا جائے, ظلم سے روکا جائے, یہ ظالم کی حمایت ہے, ظالم کی مدد ہے. اور مظلوم کو محفوظ رکھا جائے, مظلوم کی ہر طرح حمایت اور حفاظت کا انتظام کیا جائے, یہ مظلوم کی مدد اور نصرت ہے. دشمن ہے آپ کا, دشمن کے ساتھ بھی ظلم کی اجازت نہیں ہے. ولا يجرمنكم شنآن قوم على الا تعدلوا اعدلوا هو اقرب للتقوى, آپ کا دشمن, آپ کے آپ کی جان کا دشمن, آپ کے مال کا دشمن, لیکن اسلام نے اجازت نہیں دی ہے ناانصافی کی, ظلم و زیادتی کی اجازت اس کے ساتھ نہیں ہے. کسی قوم کی دشمنی تمہیں ان کے ساتھ ناانصافی اور ظلم و زیادتی پر آمادہ نہ کرے. اعدلوا, انصاف کرو, ہوا اقرب للتقوى, یہی ایمان سے قریب تر چیز ہے, یہی تقوی سے زیادہ قریب تر چیز ہے. اعدلوا ہوا اقرب للتقوى. اسی لیے حدیث میں ظالموں کی سخت مذمت کی گئی ہے, ظالموں کا انجام بہت ہی برا قرار دیا گیا ہے. اللہ کے رسول علیہ السلام فرماتے ہیں صنفان من امتی لن تنالهما شفاعتی, دو قسم کے لوگوں کو قیامت کے دن میری سفارش نصیب نہیں ہوگی. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ہرگز ہرگز میں ان کے لیے سفارش نہیں کروں گا. امام ظالم غشوم, ایسا حاکم جو ظلم کر رہا ہے اپنے لوگوں پر, اپنی عوام پر, اپنے ماتحتوں پر جو ظلم کر رہا ہے, اس کے لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش نہیں, آپ کی شفاعت سے وہ محروم ہوگا. اور دوسرا کل غال مارق, غلو کرنے والا دین کے اندر اور دین سے ہٹ کر زندگی گزارنے والا, دونوں اس میں آ گئے. یا تو فسق و فجور کی راہ اختیار کرنے والا, یا پھر جو دین کی باتیں نہیں ہے اسے دین سمجھ کر عمل کرنے والا, اسے شریعت سمجھ کر عمل کرنے والا, اسے سنت نبوی سمجھ کر عمل کرنے والا, یہ بھی آ گیا. کل مارق, کل غال مارق,
کہ ظلم جب عروج پر ہوتا ہے تو پھر پورے پورے ملک میں تباہی آ جاتی ہے، پورا پورا ملک بربادی کا شکار ہو جاتا ہے، اور ظلم کا منشا اور ظلم کا بنیادی سبب کیا ہوتا ہے؟ منشا الظلم عن ظلمة القلب، جہاں دل تاریک ہو جاتا ہے، سیاہ ہو جاتا ہے کفر کی وجہ سے، شرک کی وجہ سے، اور دنیا کی محبت کی وجہ سے، نفاق کی وجہ سے، اللہ کے دشمنوں کے ساتھ، اللہ کے رسول علیہ السلام کے دشمنوں کے ساتھ دوستی کی وجہ سے، منافقوں کی دوستی کی وجہ سے جب دل تاریک ہو جاتا ہے تو شخص کا کے مزاج میں ظلم پنپتا ہے، اور وہ ظلم کرنے پر آمادہ ہو جاتا ہے، انصاف کے دامن کو چھوڑ دیتا ہے، انصاف سے اس کا دور کا کوئی رشتہ اور تعلق نہیں ہوتا ہے، وہ آدمی ظلم پر اتر آتا ہے۔ اسی لیے جہاں ظلم پایا جائے گا اللہ کے عذاب کا کوڑا اس ملک پر برسے گا۔ امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں، ان اللہ یقیم الدولۃ العادلۃ وان کانت کافرا، انصاف پسند حکومت ہے، لوگوں کے ساتھ انصاف کر رہی ہے، عوام کو اور ماتحتوں کو ان کا حق دے رہی ہے حکومت، تو اللہ ایسی حکومت کو قائم رکھے گا، اللہ ایسے اقتدار کو باقی رکھے گا، خواہ حکومت والے کفر کی راہ اختیار کیے ہوئے کیوں نہ ہو۔ وَإِنَّ اللَّهَ يُزِيلُ الدَّوْلَةَ الظَّالِمَا، لیکن ظالم حکومت ہے، لوگوں کا حق مار رہی ہے، لوگوں کی جانوں کو برباد کر رہی ہے، لوگوں کی ملکیتوں اور ان کی پراپرٹیز پر حملہ کر رہی ہے، ایسی ظالم حکومت کو اللہ اسے ہٹا دے گا اس کی جگہ سے، خواہ مسلمان ہی کیوں نہ ہو برائے نام۔ اس وقت جن حالات سے امت مسلمہ گزر رہی ہے، کمزور ایمان والے سمجھ رہے ہیں کہ مسلمان حکومتیں ظلم و زیادتی کر رہی ہیں، اور مسلمان حکومتوں میں اختلاف اور انتشار کا دور دورہ ہے، اور اب کیا رہ گیا ہے، بڑی بڑی حکومتوں ہی میں یہ چیز پھیل چکی ہے، اب کس ملک سے ہم امید وابستہ رکھیں کہ اسلام کا محافظ ہوگا، اہل ایمان کا حمایتی ہوگا؟ ایسا نہیں ہے۔ دو چیزیں ہیں میرے بھائیوں، ایک ہے صورت اور دوسری ہے حقیقت، اور ہمیشہ حقیقت غالب آئی ہے صورت کے مقابلے میں۔ آپ کے گھر میں، آپ کی الماری میں آم پلاسٹک کے بنے ہوئے ہیں، انار بنے ہوئے ہیں، اور دیگر پھل فروٹ کی شکلیں آپ کی الماری میں رکھی ہوئی ہے، لیکن سوائے صورت کے، سوائے ظاہری آم کے اور انار کے، اور کچھ اس سے حاصل نہیں ہے۔ ہاتھ میں لیں گے، آپ کے اندر کوئی شوق پیدا نہیں ہوگا اس کے کھانے کا، اور آپ کے منہ سے کوئی لذت آپ محسوس نہیں کریں گے کہ ہمارے پاس آم ہیں، ہمارے پاس انار ہیں، ہمارے پاس دیگر میوے جات ہیں، اس کا آپ کو کوئی فائدہ حاصل نہیں ہوگا۔ اس کے مقابلے میں بہت ہی ظاہری شکل کے اعتبار سے بہت خراب ہے آم دیکھنے میں، اور بہت دن گزر چکے ہیں، چھلکے اس کے بہت بگڑ چکے ہیں اس انار کے، لیکن آپ کے اندر ایک فرحت آپ محسوس کر رہے ہیں، خوشی اور لذت آپ محسوس کر رہے ہیں کہ آپ کے پاس آم ہے، کچھ وقت کے بعد وہ آم کاٹا جائے گا اور آپ کھائیں گے اسے، انار توڑا جائے گا اور اسے کھائیں گے۔ تو یہی حال ہے اس وقت کی مسلمان حکومتوں کا، ظاہر میں ایسا معلوم ہو رہا ہے کہ اسلام کے علمبردار ہیں اور مسلم ممالک ہیں، لیکن یاد رکھیے، غیروں نے اور دشمنوں نے ایسی محنت، ایسی کوششیں کی ہیں کہ ملک چلانے والوں کو اپنا ایجنٹ بنا کر کے رکھ دیا ہے، ان کی سازشوں میں ہے کہ مسلمان ملکوں کی فوجوں کو تباہ کیا جائے،
اور اللہ کو کچھ اور منظور ہے. ومکروا ومکر اللہ واللہ خیر الماکرین. قرآن مجید کی آیتوں کا اعجاز دیکھیے. ومکروا ومکر اللہ, جہاں دشمنان اسلام کی سازشوں کا بیان ہے وہاں اللہ فرما ومکر اللہ, اللہ کی کچھ اور سازش ہے. انہم یکیدون کیدا واکیدو کیدا, یہ کچھ اور پلاننگ کر رہے ہیں اور اللہ کوئی اور پلان کر رہا ہے. انہم یکیدون کیدا واکیدو کیدا, بڑی ہمت بنتی ہے مسلمانوں کی ان قرآن مجید کی آیتوں پر نظر کرنے سے اور ان کے مطالعے سے. کیا اعجاز ہے قرآن مجید کا. مسلمان کمزور ایمان والا سمجھتا ہے اب سب کچھ جلا جائے گا, لیکن اللہ بتا رہا ہے انہم یکیدون کیدا واکیدو کیدا. ویمکرون ویمکر اللہ, ویمکرون ویمکر اللہ, یہ کچھ اور سازش کر رہے ہیں. یہ سمجھ رہے ہیں اب ان کی فوجیں تباہ ہوں گی, اب ان کے ملک تاراج ہوں گے, ان کی عورتیں اور ان کی بچے یتیم اور بیوہ ہوں گے, ان کا کوئی پرسان حال نہیں ہوگا. اللہ کو کچھ اور منظور ہے. سالہ سال گزر چکے, یہودی قابض ہیں, اسرائیل قابض ہیں بیت المقدس پر. اور یاد رکھیے مسلم ممالک رکاوٹ بنے ہوئے ہیں بیت المقدس کی آزادی کے لیے. مسلم ممالک رکاوٹ بنے ہوئے ہیں بیت المقدس کی آزادی کے لیے. شام رکاوٹ بنا ہوا تھا, مصر رکاوٹ بنا ہوا تھا, اور کہیں حجاز کی یہ حکومت رکاوٹ بنی ہوئی ہے بیت المقدس کو آزاد ہونے نہیں دیں. ہزار آپ حرم کی دعاؤں میں آپ سنیں اے اللہ کے مسجد اقصا کو آزاد کیے, لیکن یہ رکاوٹ بنے ہوئے ہیں. اللہ کچھ کو اور منظور ہے, اب اس مسجد اقصا کو آزاد کرانا ہے, صحیح ایمان والوں کو اٹھانا اور جگانا اور بیدار کرنا ہے. اس لیے یہ معرکے پیش آ رہے ہیں. کچھ سالوں پہلے عرب نوجوان نہیں جانتا تھا گن کیا ہے, بندوق کیا ہے, بم کیا ہے, دھماکے کیا ہیں, کچھ نہیں جانتے تھے. لیکن اللہ کو کچھ اور منظور ہے, ان عرب نوجوانوں کو اٹھانا ہے. انہی نوجوان عرب نوجوانوں کی اٹھان پر دنیا اٹھی ہے. صحابہ عرب نوجوان تھے اور دنیا کے اندر نور کو پھیلا دیا, ایمان کو پھیلا دیا, اسلام کو عام کیا. اسی لیے اللہ نے ان عربوں کا انتخاب کیا. اب انہیں دوبارہ جگانا ہے, دوبارہ اٹھانا ہے. اس لیے یہ سب حالات پیش آ رہے ہیں. اور جب کھیتی کے لیے زمین کو زمین میں ہل جوتا جاتا ہے, ہل جوتتے وقت انسان سمجھتا ہے اب اس زمین کا کیا حال ہوگا, اوپر نیچے ہو رہی اس کی مٹی, اور اس کا کون پرسان حال ہوگا. ایک عام آدمی سمجھتا ہے زمین کو برباد کیا جا رہا ہے, لیکن یہ بربادی نہیں ہے. اصلی اور حقیقی کھیت کے لیے زمین کا جوتنا انتہائی ضروری اور ناگزیر ہے. عالم اسلام میں ہل جوتا جا رہا ہے, اس کی آبیاری کے لیے اور اس کی سرسبزی کے لیے زمین کو تیار کیا جا رہا ہے. یہ خوشخبری ہے ہمارے لیے, بشارت ہے. منافقین کا خاتمہ ہو رہا ہے, اہل ایمان کو بیدار کیا جا رہا ہے. نہتے ہلاک ہوئے جو ہتھیار نہیں اٹھائے ہوئے تھے, امن پسند ہلاک ہوئے. لیکن یہ حالات ہیں, اللہ سمجھا رہا ہے اگر تمہیں اللہ کی خلافت چاہیے, اللہ کی زمین میں اللہ کی شریعت کو نافذ ہوتا دیکھنا چاہتے ہو تو پھر اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیجیے, اپنے مال کا نذرانہ پیش کیجیے, اپنے آل اولاد کا نذرانہ پیش کیجئے. زمین کو ہموار کیا جا رہا ہے. ظالموں سے اللہ بدلہ لے گا. ان اللہ یملی الظالم, اللہ کچھ دیر کے لیے ظالم کو مہلت دیتا ہے. ایسا نہیں ہے کہ اتفاق سے ایسا ہوا, ای پلان کے ساتھ, بڑی سوچی سمجھی سازشوں کے ساتھ یہ سب رچایا جا رہے, سازشیں رچائی جا رہی ہیں. ہم نیوز سنتے ہیں, ایسا معلوم ہوتا ہے آج کیا ہو گیا, آج اتنے لوگ مارے گئے. سو سو سالہ پلان تیار ہوتا ہے دشمنوں کے پاس, اور اسی کے مطابق وہ کاروائیاں چلاتے ہیں. لیکن اللہ ساتوں آسمانوں کے اوپر کوئی اور کاروائی اس کی چل رہی ہے. مومنوں کے لیے بشارت ہے, خوشخبری ہے کہ اللہ کی شریعت نافذ ہوگی,
اللہ کے ماننے والے غالب ہوں گے، اس پر ہمیں مضبوط ایمان رکھنا چاہیے۔ غار ثور میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابو بکر دو ہیں، پریشان، اب مشرک اور کافر سمجھ رہے ہیں آج کا دن ہمارا ہے، منزل کو ہم پہنچ چکے ہیں، اب خاتمہ ہوگا، کچھ ہی قدموں کے فاصلے پر کھڑے ہیں، کیا حال ہوگا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کا، کیا حال ہوا ہوگا ان کا؟ کہہ رہے ہیں کیا ہوگا اگر کوئی اپنے قدم کی طرف دیکھے گا، پیر کی طرف دیکھے گا تو ہمیں دیکھ لے گا اور ہمارا خاتمہ کر لے گا۔ لیکن اللہ کے رسول علیہ السلام نے جس ایمان کے ساتھ، جس یقین کے ساتھ، جس کامل اعتماد کے ساتھ آپ نے ما ظنک باثنین، تو تیسرا اللہ کیا ہوگا ان کا، کچھ نہیں ہوگا۔ ما ظنک باثنین واللہ ثالثہما، جو حالات پیش آ رہے ہیں اس سے ہمیں نا امید ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ دعاؤں کے لیے ہم اللہ کے دربار میں ہاتھ بڑھائیں، گناہوں سے توبہ کریں اور اسلام کی سربلندی کے لیے ہم اللہ سے رات دن دعا کرتے رہیں اور ظالموں کی نفرت دل میں رکھیں۔ میمون بن مہران وہ فرماتے ہیں، الظالم والمعین علیہ والمحب له سواء، ظالم ظلم کرنے والا اور ظلم کا ساتھ دینے والا، ظلم کرنے والے کو پسند کرنے والا، ظلم کے گناہ میں سب مشترک ہیں۔ ظالم ظلم کی اعانت کرنے والے اور ظلم کرنے والوں سے نفرت کے بجائے محبت کرنے والے، یہ سب ظلم کے اندر شریک ہیں۔ حضرت امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں، سب سے بڑا جو گناہ ہے، اب العدوان علی العباد، لوگوں پر، اللہ کے بندوں پر ظلم و زیادتی ہے، یہ سب سے بڑا گناہ ہے۔ اسی لیے حدیث میں آتا ہے، جس نے جس پر تھوڑا بھی ظلم کیا ہو، قیامت کے دن سے پہلے پہلے، موت سے پہلے پہلے اس سے وہ معافی مانگے، اس لیے کہ ایسا دن آنے والا ہے جس میں دینار و درہم نہیں چلیں گے۔ اللہ تعالیٰ ظالموں کی جلد سے جلد گرفت فرمائے اور مظلوموں کی جلد سے جلد نصرت اور مدد فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔